प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देख लेना और अपनी राय जो है वो कमेंट बॉक्स में लाजमी देना। मैं इस चीज़ के ऊपर वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था बट बनानी पड़ गई है। सिर्फ आपकी ज़िंदगी के मुझे कोई 5 मिनट चाहिए या मे भी इससे ज़्यादा या इससे कम हो जाए, लेकिन प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लेना। मैं आज बात करने वाला हूँ, एक आई थिंक दुआ ज़ारा है, एक दीनार है और एक आई थिंक सो निमरा काज़मी। कराची से रिलेट करती हैं लेकिन भाग के शादी कर ली, निकाह कर लिया। FB पे इसका बहुत प्रोपागेंडा बनाया जा रहा है और अप्रिशिएट भी बहुत से लोग कर रहे हैं। जो मैं आज आपसे बातें करूंगा वो मेरे कुछ पॉइंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा। आपने उस चीज़ का जो है वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि यस श्याम भाई आप ठीक हो, या फिर मुझे एक गाली दे के कह देना कि हाँ आप गलत बोल रहे हो। आपको इतनी छूट है कि मुझे गाली दे के गलत बोल देना। अब बहुत से लोग जो अप्रिशिएट कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई उन्होंने निकाह किया है, उन्होंने हराम रिश्ता नहीं बनाया। जो मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताने वाला हूँ वो बहुत ही डिफरेंट है, वो बहुत ही अलग है। जो मेन चीज़ है यार, देखो मेरे वालिदैन हैं, उन्होंने मुझे पाला है, बड़ा किया है, ना गर्मी देखी है ना धूप देखी है, स्ट्रगल ही किया मेरे लिए। ना जाने कितने ख्वाब सजाए हैं कि मेरा बेटा कैसा है, मेरी बेटी कैसी है। अब एक बेटी घर से भागकर निकाह कर रही है। निकाह सही है लेकिन जो तरीका अपनाया है वो गलत है। भाग के शादी करना, यार एक चीज़ याद रखना, अल्लाह पाक ने साफ साफ कहा है कि जिसने वालिदैन को रुसवा किया उसने मुझे रुसवा किया। अब जिससे अल्लाह पाक नाराज़ है उसकी तो दुनिया भी ख़राब है, उसकी आखिरत भी ख़राब है। बच्ची की एज देखो कितनी है। एक होता है हाँ बहुत बूढ़ी हो गई है, घर वालों को मनाते मनाते, फिर भी मैं कहता हूँ ये रास्ता गलत है। जो रास्ता इन्होंने अपनाया है, मैं वेट कर लेता, मैं सारी ज़िंदगी वेट कर लेता। अगर मोहब्बत सच्ची थी ना, एक चीज़ याद रखना, अगर कोई आपसे सच्ची मोहब्बत करता है वो आपके पेरेंट्स की, आप अपने पेरेंट्स से बढ़ के इज़्ज़त करता है, वो कभी उस पर उंगली नहीं उठने देगा। मैंने वो तड़प देखी दुआ ज़ारा के माँ बाप में। मैंने दूसरी 2 लड़कियों की तो माँ बाप की वीडियोस नहीं देखी, लेकिन दुआ ज़ारा के माँ बाप की वीडियोस देखी जब ये कंफर्म नहीं हुआ था कि वो किडनैप हुई है या फिर उसने निकाह किया है। जब ये बात फैलाई जा रही थी कि वो किडनैप हो गई है, उसकी माँ के आंखों में मैंने एक दर्द देखा है जो वो इतना शदीद दर्द था कि यकीन करो मैं उसे देख के रोने लग गया। जिस माँ बाप ने पाला है, बड़ा किया है, हम जब बड़े हो जाते हैं तो हमारा ये हक बनता है कि हम अपने माँ बाप का सहारा बने, क्योंकि बचपन में वो हमारा सहारा बने। लेकिन हम, अल्लाह माफ़ करे, उनकी इज्जतें मिट्टी में मिला देते हैं, उनको ज़मीन के अंदर गाड़ देते हैं। वो बाप जो अपनी बेटी की वजह से अपना सर ऊंचा ना कर सकता हो, किसी से नज़र ना मिला सकता हो। मैं अब क्या बोलूँ। 2 एग्जांपल्स आपके सामने रखता हूँ कि एक लड़का था या एक आदमी था, उसने अपनी माँ को कंधे पे उठाया और उसको तवाफ़ करवाया, उसको उम्रा करवाया। तो जब उसने कर लिया, आके पूछता है क्या मैंने, जो मेरी माँ ने मुझे पैदा किया है और संभाला है, क्या मैंने वो हक अदा कर दिया है? फरमाया गया तेरी माँ ने जब तुझे पैदा किया और एक लंबी सांस ली, तूने उसका भी हक अदा नहीं किया। तो जिस माँ बाप को इतना आली शान बनाया गया, आला दर्जा दिया गया है, जिस माँ के कदमों तले जन्नत है, हम किस तरफ जा रहे हैं? बहुत सारे लोग यहाँ पे भी मैं भी कुछ बोले जिनके माइंड सिर्फ मोहब्बत तक टिके हैं, ना उनके सामने माँ बाप की इज़्ज़त कुछ है, ना भाइयों की इज़्ज़त कुछ है, ना फैमिली ख़ानदान कुछ है, ना अल्लाह पाक का हुक्म कुछ है। अल्लाह पाक ने ये किधर लिखा हुआ है कि अगर माँ बाप नहीं मान रहे तो आप भाग के शादी कर लो, निकाह कर लो? अगर कहीं लिखा है तो मुझे सेंड कर दें, मुझे बता दें कि हाँ फलां जगह लिखा हुआ है। यार निकाह करना जायज़ है, अच्छा किया है, निकाह किया है। माँ बाप के खिलाफ जाना कहीं भी नहीं लिखा हुआ। और यार जिसने माँ बाप को रुसवा किया है, वो एक एग्जाम्पल आती है, एक लड़का था, उसके जिस्म में कीड़े पड़ गए थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हैं, देखते हैं लड़के के जिस्म में कीड़े पड़ गए हैं और उसकी जान नहीं निकल रही, पूरे जिस्म में कीड़े पड़ गए हैं, जान नहीं निकल रही। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक से पूछते हैं कि इस बंदे का ऐसा क्या गुनाह है जो उसके जिस्म में कीड़े पड़ गए हैं लेकिन फिर भी उसकी रूह कब्ज़ नहीं हो रही? तो अल्लाह पाक ने फरमाया इसकी माँ इससे नाराज़ है। और नाराज़ किस बात पे है ये भी आपने सुन के जाना है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी माँ के पास गए, पूछा आपका बेटा तड़प रहा है, उसके जिस्म में कीड़े पड़ गए हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया उसकी माँ नाराज़ है,
اگر آپ اسے معاف کر دیں تو اس کا جنازہ میں پڑھا دوں گا۔ تو پھر اس کی ماں نہیں مانی، کہتی ناراض کس بات میں ہے؟ کہتی ہے میرا بیٹا بہت اچھا ہے، میرا بیٹا بہت اچھا ہے، ہر بات مانتا ہے، لیکن مجھ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے۔ کتنی ہی کوئی بات ہے، ہم بیٹھے بیٹھے اونچا بول جاتے ہیں، کتنی ہی کوئی بات ہے، سب ٹھیک ہے، بہت اچھا ہے، ہر بات مانتا ہے، مجھ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے۔ تو اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورت، وہ تیری ہی اولاد ہے، اسے معاف کر دے، وہ تڑپ رہا ہے اور میں جنازہ پڑھاؤں گا اس کا۔ تو اس عورت نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان کر جب اس کو جیسے ہی کہا کہ میں نے اسے معاف کیا، تو وہیں پہ اس کی سانس نکل گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ پڑھا اور اس کو دفن کر دیا، کوئی بات نہیں تھی۔ کتنی ہی کوئی بات ہے، ہم نارمل ماں باپ ناراضگی شو کر دیتے ہیں، اس بات پہ بھی اللہ پاک نے اس کو اپنے پاس بلانے سے بھی انکار کر دیا کہ اس کی ماں ناراض ہے، جب تک وہ معاف نہیں کرتی اس کی سانسیں نہیں نکلیں گی۔ تو یار پلیز گمراہی کی طرف نہ جاؤ، گمراہی کی طرف نہ جاؤ جس سے اللہ پاک ناراض ہے۔ دنیا والے تو اپریشیٹ کریں گے، دنیا والے آپ کو جو چیز میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے، جو چیز ہم غلط کرتے ہیں وہاں پہ لوگ ہمیں زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو پلیز اسلام پڑھو، اور والدین سے بڑھ کے کوئی کچھ نہیں ہے۔ میں دیکھوں گا یہ جو دعا زار ہے، کوئی اتنی ایج نہیں ہے، نہ لڑکے کی ہے نہ لڑکے کی ہے۔ اب ایک پیرنٹس کیسے مانے؟ میں کچھ نہیں کرتا، میں ویلا نکما، میں رشتہ کہیں کرتا ہوں۔ وہ ماں باپ جنہوں نے یار اپنا دکھ سکھ اپنی اولاد پہ لٹایا ہوتا ہے، وہ کب اور کیسے نہیں چاہیں گے کہ ان کی اولاد جہاں پہ وہ اس کی شادی کرائیں وہاں پہ اس کو ہر سکھ ملے، اس کو ہر خوشی ملے، اس کو ہر طرح کا سکون ملے، وہ کسی چیز کو نہ ترسے۔ میں پرسنلی بات کرتا ہوں، میں کہتا تھا کہ یار اگر جاب نہیں مل رہی اللہ پاک دے گا، لیکن یار جب ایک باپ کے پوائنٹ آف ویو سے میں سوچتا ہوں نا، تو میں کہتا ہوں کوئی بھی والدین یہ فیصلہ غلط نہیں کرتے اپنی اولاد کے لیے۔ میں کہتا ہوں جنہوں نے اپنا سکھ دکھ سب کچھ لٹایا ہو اپنی اولاد پہ، اپنی نیندیں گوائی ہو، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے اس کی اولاد کوئی دکھ سہے، اس کی اولاد کسی چیز کو ترسے۔ تو ماں باپ یہی دیکھتے ہیں کہ لڑکا کیا کرتا ہے، میری بیٹی خوش رہے گی نہیں رہے گی، ایج ہی کیا ہے ان کی، مناتے نہیں مان رہے پھر مناتے، پھر مناتے، پھر ایک نہ ایک دن مان جاتے، تب تک لڑکا بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتا۔ لیکن افسوس ہے ہماری سوچ پہ۔ باقی جو لوگ اس چیز پہ اپریشیٹ کر رہے ہیں، میں ایک دعا کرتا ہوں، اس بات پہ آپ نے آمین بولنا ہے۔ میں یہ دعا کرتا ہوں، اب یہ نہ بولنا میں برا بول رہا ہوں یا میں کوئی بد دعا دے رہا ہوں، میری یہ دعا ہے کہ آپ کی بھی بیٹی ہو اور وہ آپ کو ایک لڑکے کے لیے بولے کہ یہاں پہ میں نے شادی کرنی ہے، اور وہ لڑکا آپ کو ٹھیک نہ لگ رہا ہو یا آپ کو تھوڑا سا وقت چاہیے ہو، بیچ کی بات نہ میں جانتا ہوں نہ آپ جانتے ہیں، ان کے ماں باپ اور وہ دعا دارہ جانتی ہے۔ تو اب دعا میری یہ ہے کہ وہ کیا کرے، وہ حرام رشتہ نہ رکھے لیکن بھاگ کے نکاح کر لے آپ کی بیٹی۔ تو بولو آمین۔ اگر آمین نہ بول پاؤ نا تو اپریشیٹ نہ کرو۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا ہے، اگر وہ ان کا پیار بھول سکتے ہیں جس ماں نے اس کو اپنے پیٹ میں 9 ماہ پالا، پھر اس کی پرورش کی، اس کی خاطرداری کی، اس کو بڑا ایک قابل بنایا، اور اس نے جب بڑے ہو گئے تو ماں باپ کی عزت کو مٹی میں ملا دیا، وہ جب اپنے ماں باپ کے خلاف جا سکتے ہیں تو وہ کبھی کسی بھی موڑ پہ آپ کے خلاف بھی جا سکتے ہیں۔ جب وہ ماں باپ کا ہاتھ چھوڑ سکتے ہیں، جب آپ کے لیے اس کے ماں باپ کچھ نہیں ہے، کل کو کسی اور کے لیے آپ بھی کچھ نہیں ہوگے اس کے لیے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا ہے، اس کو اپنے مائنڈ میں بٹھا لو۔ جب وہ اپنے ماں باپ کے نہیں ہو سکتے، ماں باپ کے خلاف چلے جاتے ہیں، FIR کروا دیتے ہیں، عدالت میں بیان دے دیتے ہیں، وہ کبھی بھی آپ کو بھی اس موڑ پہ لازمی اور ضرور لے کے آئیں گے، یہی مقافات عمل ہوگا۔ سوشل میڈیا پہ ٹوٹلی نیو جنریشن اب یوز کر رہی ہے سوشل میڈیا، 50% یا 60% جو ہے وہ نیو جنریشن ہی وہ سوشل میڈیا پہ زیادہ گھسی ہوئی ہے۔ وہ اس چیز کو دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں، وہ اس چیز سے سیکھتے ہیں کہ یار جب وہ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، اگر میں یہ قدم اٹھاؤں مجھے کیوں نہیں کریں گے، مجھے کون پوچھنے والا ہوگا، مجھے کون مارنے والا ہوگا۔ سو ایک چیز یاد رکھنا، غلط چیز کو ہمیشہ غلط کہا کرو۔ میں نکاح کو ٹھیک کہہ رہا ہوں، انہوں نے حرام رشتہ نہیں رکھا، نکاح کیا ہے، انہوں نے جو راستہ چنا ہے وہ غلط ہے۔ انہوں نے گھر میں بتا دینا تھا، گھر والوں کو منانا تھا، نہیں مان رہے، اگین مناتے، اگین کتنی ہی ایج ہی 16 سال کی بلکہ 14 سال کی لڑکی کی ایج ہے، مناتی، آج نہیں کل لڑکا بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتا، ماں باپ بھی مان جاتے، نہ بھی مانتے ماں باپ کی ہاں میں ہاں ملا کے شادی کر لیتی، دنیا بھی اس کی، آخرت بھی اس کی، اللہ بھی اس کا۔
میری کوئی بات بری لگی ہو معاف کر دینا، اور کمنٹ میں لازمی بتانا میں نے کچھ غلط کہا یا پھر ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.